آزاد کشمیر میں قربانی دی آپ بھی دیں گے ان ملک کو آزاد کشمیر کو یاد کراؤ سن 1947 میں جو تمہارے سے آزاد کشمیر آزاد کروایا اب پھر آزاد کروائیں گے انشاءاللہ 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 جواب توڑ جواب دیں گے ہندو کو ہم دل توڑ جواب دیں گے ہمارا پختون بھائی فوج کے ساتھ ہے اسلام زندہ باد